ایک شخص نے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں عرض کیا کہ حضور، میں نے ایک وقت خواب دیکھا تھا کہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے 6 روٹیاں عنایت فرمائی ہیں۔ اس وقت سے آج تک تقریباً 60 سال کا زمانہ ہو گیا، مجھے وہ وظیفہ بلا ناغا پہنچ رہا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر نے فرمایا کہ وہ خواب نہ تھا بلکہ حق تعالیٰ کا کرم تھا کہ سرکار خواجہ غریب نواز نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تجھ پر مہربانی فرمائی تاکہ تو مبتلائے افلاس نہ ہو۔ سبحان اللہ۔